من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. جس کو اللہ ہدایت کرتا ہے پس کوئی اس کا گمراہ کرنے والا نہیں, اور جس کو اللہ گمراہ کرے پس کوئی اس کا ہادی نہیں. شیر, سمجھ ہی میں نہیں آتی ہے کوئی بات لوگ اس کی, کوئی جانے تو کیا جانے, کوئی سمجھے تو کیا سمجھے. عاجز ہے خیال اور تفکر حیران, بے سود یقی ہے اور بےہودہ گما. کھلتا نہیں ہے اگتا کھولنے سے کوئی, بنتی نہیں ہے بات کچھ بنانے سے یہاں.